बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शाह मुहल्लक फारूकी के आज के कॉलम का उन्वान है जल्दी करो घटिया लोग। सिंध के इंस्पेक्टर जनरल सैयद मुहिब असद ने पिछले दिनों कराची में पुलिस के अफसरों से खिताब किया। इस मौके पर डीआईजी कराची और पांचों अजला के एसएसपी और डीएसपी के अलावा तमाम थाना इंचार्ज भी मौजूद थे। उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में इन अफसरों से कहा कि मुझे केईएससी के साबिक एमडी मलिक शाहिद हामिद का कातिल चाहिए। उन्होंने कराची पुलिस की नाक़िस कारकर्दगी पर इज़हार अफसोस करते हुए कहा, कराची के एक इंतहाई मसरूफ इलाके में 4 आदमी दिन दिहाड़े 3 अफराद को कत्ल करके फरार हो गए और पुलिस उन्हें पकड़ न सकी। आईजी सैयद मुहिब असद ने कहा कि वजीर आजम ने इस सिलसिले में मुझे बुलाकर जो कुछ कहा है वो मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी मुझे फिर बुलवाया है, मुझे उनको भी कराची की सूरत हाल के बारे में ब्रीफ करना है और इन मौके पर मुझे नाकाबिले बयान हद तक शर्मिंदगी होती है। आईजी ने कहा कि अगर 30,000 पुलिस एहलकार कराची में दहशतगर्दों को नहीं पकड़ सकते तो पुलिस वाले अपने घरों में बैठ जाएं। सैयद मुहिब असद साहब ने कहा कि पहले मैंने कराची में अमन अमान की जिम्मेदारी डीआईजी कराची को दी थी, लेकिन अब तमाम मामलात मैंने अपने हाथ में ले लिए हैं। उन्होंने अल्टीमेटम देते हुए कहा कि अब मैं देखता हूं कौन कानून कायदे की खिलाफ वर्जी करता है। आईजी साहब के खिताब के बाद पांचों अजला के एसएसपी हजरात ने भी अपने अपने हलकों के थानेदारों और डीएसपी हजरात के अहम इजलास किए और जराइम पेशा अफराद का कला कमा करने का अहद किया। आइए अब हम ये देखें कि आईजी की इस तहदीद आमेज गुफ्तगू का रद्द-ए-अमल मुख्तलिफ हलकों में क्या हुआ होगा। मेरा ख्याल है कि बराह रास्त भर्ती होने वाले नौजवान पीएसपी का रद्द-ए-अमल कुछ इस किस्म का रहा होगा। अगर उनमें से किसी दोस्त ने इजलास की तफसील पूछी होगी तो उसने कहा होगा, The boss gave us quite a good stinker. Pal, God help us. Amen. किसी खुर्राट थानेदार ने यही खबर अपने दोस्त को कुछ इस तरह सुनाई होगी, ओए आज ते बस सवाद ही आ गया, साहब ने आज साड़ी पीठ ते ऐसी धूल जाड़ी है कि बल्ले बल्ले बल्ले। इन दोनों जुमलों का एक दूसरे का आजाद तर्जुमा समझ लीजिए। ऐसा मालूम होता है कि हम थोड़ी बहुत डांट टपट और सख्त कलामी के बगैर बात समझने के लिए तैयार ही नहीं। इस सिलसिले में मुझे 19वीं सदी का एक लतीफा याद आ गया। आप भी सिर्फ इसे लतीफा समझकर पढ़िए और इसमें वाकईयत तलाश करने ना बैठ जाइए। अंग्रेज इंग्लिस्तान में बैठकर हिंदुस्तान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और कनाडा वगैरह पर बराह रास्त हुकूमत करते थे। इन जगहों पर उनके वायसराय तैनात होते थे। इनकी सिविल सर्विस के लिए वो अपनी एकेडमी में तरबियत देकर ज्यादातर इंग्लिस्तानी के और थोड़े से उन मुल्कों के अपने शहरियों को अफसर बनाकर भेजते थे। तरबियत का मामला ये था कि बहुत से मज़ामीन तो सबके लिए मुश्तरक होते थे, मसलन अंग्रेजी अदब, तारीख, इंग्लिस्तान, मुआशियात, सियासियात, फलसफा वगैरह वगैरह। लेकिन हर अफसर को उस मुल्क की तहजीब और सकाफत और तारीख अलग से पढ़नी पड़ती थी जहां के लिए उसे मुंतखब किया जाता था। एक साल ऐसा हुआ कि तमाम जेर तरबियत अफसरों की मजमूई तादाद बहुत कम थी और इंडियन सिविल सर्विस के लिए तो सिर्फ एक अफसर मुंतखब हुआ था। जब जेर तरबियत अफसरान एकेडमी में आए तो उनकी कम तादाद के पेश नजर मुश्तरक दिलचस्पी वाले मज़ामीन के लिए उनकी मुश्तरका क्लासें कायम की गईं। लेकिन हिंदुस्तानी सकाफत तो आईसीएस के अखलौते अफसर को अलहदा पढ़नी थी। 80-85 साल का एक बूढ़ा रिटायर्ड आईसीएस अंग्रेज एकेडमी में हिंदुस्तानी तहजीब और सकाफत का प्रोफेसर था। जेर तरबियत अफसर ने उसके पास हाजिरी दी, अपना तारुफ कराया और उससे पूछा कि वह हफ्ते में किन दिनों में किस वक्त पढ़ाना पसंद करेगा। बूढ़े प्रोफेसर को जब मालूम हुआ कि ये एक ही अफसर को तरबियत देनी है तो उसने कहा, बेटे
ہندوستانی ثقافت اتنا مشکل مضمون نہیں ہے کہ تم اسے 2 سال تک پڑھتے رہو. فی الحال تم دوسرے مضامین پر توجہ دو اور بعد میں میرے پاس آ جانا. لیکن سر سال کے ختم ہونے پر میرا امتحان بھی تو ہوگا جو اگلے سال پھر بھی ہوگا, تو میری تیاری کس طرح ہوگی؟ تم بالکل فکر مت کرو, یہ بہت آسان مضمون ہے اور نمبر بھی تو مجھے کو دینا ہوگا. تم یہ سمجھ لو کہ اس مضمون میں نہ صرف یہ کہ تم کامیاب بلکہ تمہیں زیادہ سے زیادہ نمبر بھی مل گئے. نوجوان افسر اکیڈمی میں پڑھتا رہا, گاہے بگاہے بوڑھے ICS افسر سے ملتا بھی رہا. اس سے یہی سنتا رہا کہ تم بالکل فکر نہ کرو, وقت آنے پر تمہیں سب کچھ معلوم ہو جائے گا. آخر تربیت ختم ہونے میں مشکل سے 1 مہینہ رہ گیا. نوجوان پھر بوڑھے پروفیسر سے وہی روایتی جواب سن کر واپس آ گیا. اب 1 ہفتہ رہ گیا, امتحان کے نتائج بھی جاری کر دیے گئے. نوجوان آفیسر ہندوستانی ثقافت میں بڑے امتیاز سے کامیاب ہو گیا. بحری جہاز میں اس کی کیبن بھی مخصوص ہو گئی. وہ انتہائی غیر مطمئن انداز میں بوڑھے پروفیسر کے پاس گیا. سر, آپ کا بہت بہت شکریہ. نمبر وغیرہ کا معاملہ تو بالکل صحیح رہا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں ہندوستانی ثقافت کے بارے میں تو بالکل کورا ہوں. آخر میں وہاں جا کر کیا کروں گا؟ تم بالکل فکر نہ کرو, تم وہاں جا کر بہت کامیاب زندگی گزارو گے. تمہارے جہاز میں جانے سے 15 منٹ پہلے میں بندرگاہ پر آؤں گا اور وہیں تم سے بات کروں گا. نوجوان نے سوچا کہ شاید پروفیسر نے کوئی تحریری مواد تیار کر کے رکھا ہوگا, وہ مجھے دے دے گا جسے میں جہاز میں بیٹھ کر پڑھ لوں گا. آخر نوجوان بندرگاہ پر پہنچنے کے بعد بوڑھے پروفیسر کا انتظار کرنے لگا. وعدے کے مطابق وہ آ گیا. اس نے نوجوان کی پیٹھ تھپکی. آئندہ زندگی میں اس کی کامیابی کے لیے اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا اور پھر اپنی جیب میں سے 1 مربع انچ کا کاغذ کا ایک ٹکڑا نکالا. اس پر چند الفاظ لکھے ہوئے تھے. اس نے کاغذ کو تعویذ کی شکل میں 4 تہہ میں موڑا. اسے نوجوان کو دیتے ہوئے بولا, اسے حفاظت سے اپنے پرس میں رکھ لو. اگر تم پر کبھی کوئی مصیبت آئے تو اس پر لکھے ہوئے الفاظ کو صحیح جگہ دوہرا دینا. نوجوان نے ہندوستان پہنچ کر رپورٹ دی. کچھ دن زیر تربیت رہا اور ایک دن ایک سب ڈویژن کا اسسٹنٹ کمشنر ہو گیا. خلقی طور پر ایک نیک انسان تھا. عملے نے جو ہی یہ کیفیت محسوس کی تو ہر آدمی کھل کھیلنے لگا. نظم و ضبط چوپٹ ہو گیا. سرکاری واجبات کی وصولی التوا میں پڑی. رشوت کا دور دورہ ہوا. صدر دفتر سے پہلے ہلکے پھلکے, پھر تہدید آمیز اور پھر سخت تہدید آمیز خطوط آنے لگے. نوجوان اسسٹنٹ کمشنر ان خطوط پر شریفانہ انداز میں کچھ نہ کچھ لکھ کر دفتر میں بھیجتا رہا. مثلاً پلیز نوٹ, فار ارجنٹ ایکشن پلیز, کائنڈلی ایکسپیڈائٹ. عملہ یہ التجائیہ احکام پڑھتا رہا اور ہنس ہنس کر انہیں نظر انداز کرتا رہا. آخر ایک روز صدر دفتر سے آخری تنبیہی مراسلہ آ گیا کہ اگر 10 روز کے اندر اندر تمام واجبات وصول کر کے خزانے میں جمع نہ کروا دیے گئے تو تمہیں معطل کر کے سخت تادیبی کارروائی کی جائے گی. نوجوان افسر نے اس خط کو بھی دفتر بھیج دیا اور ساتھ ہی حکم دیا کہ تحصیلدار سے لے کر نچلے عملے تک کے سب لوگ کل صبح ٹھیک 9 بجے میرے دفتر کے سامنے درخت کے نیچے جمع ہو جائیں. میں انہیں خطاب کروں گا. اگر کسی جانب سے کوئی غفلت ہوئی تو اسے کسی حالت میں بخشا نہیں جائے گا. اس نے پیشکار کو یہ حکم بھی دیا کہ جو لوگ آج کسی وجہ سے دفتر نہیں آئے ہیں ان کے گھر پر اطلاع بھیج کر انہیں کل صبح وقت مقررہ پر بلوایا جائے. دوسرے روز تمام لوگ 9 بجے سے پہلے درخت کے نیچے اکٹھا ہو گئے. نوجوان افسر ٹھیک 9 بجے آیا اور حاضرین پر نظر ڈالے بغیر اپنے دفتر میں جا کر کام کرنے لگا. باہر لوگ انتظار کرتے رہے.
اور وہ اندر اپنی لکھائی پڑھائی میں مشغول رہا۔ 10 بجے، 12 بجے، 2 بجے، حتیٰ کہ 3 بج گئے، کسی میں ہمت نہیں تھی کہ کھانا پانی تو درکنار، پیشاب کرنے کے لیے بھی درخت کے نیچے سے کھسک جاتا۔ آخر 3 بجے نوجوان افسر فل سوٹ پہنے ہوئے، بغل میں پتلا سا ہنٹر دبائے آیا اور قدرے بلند جگہ پر کھڑا ہوا۔ پرس سے تعویذ نما کاغذ نکال کر اس پر ایک سرسری سی نظر ڈالی، خاموشی کے ساتھ گردن گھما گھما کر ادھر ادھر لوگوں کو دیکھا، بلکہ گھورا، اور ہنٹر بغل سے نکال کر ہاتھ میں لہراتے ہوئے سخت اور درست لہجے میں کہا، جلدی کرو گھٹیا لوگ۔ دراصل گھٹیا لوگ کی جگہ 2 الفاظ پر مشتمل کوئی اور دشنامی فقرہ اس کاغذ پر درج تھا جو مجھے یاد نہیں۔ بہرحال یہ کہتے ہی وہ نوجوان انگریز ICS افسر واپس دفتر میں چلا گیا۔ یہاں پیڑ تلے ایک ہلچل مچ گئی۔ صاحب بہت خفا ہو گیا ہے، اب وہ کسی کو نہیں بخشے گا، اپنی جان بچاؤ اور جلدی جلدی کام ختم کرو۔ تحصیلدار نے قانون گو کو اور اس نے پٹواری کو ڈانٹ پلائی اور کہا کہ اگر نوکری پیاری ہے تو 3 دن کے اندر اندر تمام واجبات وصول کرو۔ سارا کام وقت سے پہلے مکمل ہو گیا۔ صدر دفتر سے اسسٹنٹ کمشنر کے نام 27 مراسلہ بھی آ گیا، جسے حسب معمول دفتر میں بھیج کر وہ اپنے کام میں مشغول ہو گیا۔ سید محب اسد صاحب، لمبی چوڑی وضاحتی تقریر تو آپ کر چکے، اب ذرا جلدی کرو کہہ کر بھی دیکھیے۔ یا چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔